अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सारे उर्दू चैनल पर आपको खुश आमदीद। आज हम इस वीडियो में सारे उर्दू की किताब नंबर मशक नंबर 15 जो है वो हम हल करेंगे। लेकिन उससे पहले कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। कुछ दोस्तों के मैसेजेस भी आ रहे थे और वो पूछ रहे हैं, और यकीनन ये तज़ब्ज़ुब का क्या कहते हैं कि वक्त भी है कि पेपर पता नहीं होगा या नहीं होगा। तो एक बात जो है वो आप ज़हन में रख लें कि जो सीटें हैं वो अभी तक कैंसिल नहीं हुई हैं। तो ये बात कंफर्म है कि सीटें कैंसिल नहीं हुई हैं। अब वो फ़ैसला क्या कर रहे हैं इसके बारे में कुछ क्लियर नहीं कहा जा सकता। तो ये बात अलबत्ता क्लियर है कि सीटें जो हैं वो कैंसिल नहीं हुई। तो उम्मीद है कि इंशाअल्लाह जो है वो अगस्त के पहले हफ्ते में जो है वो टेस्ट होने के इम्कानात मौजूद हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि मशक नंबर 15 में कौन कौन से सवालात जो हैं वो मौजूद हैं। पहला सवाल जो कि आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है कि सनत तज़ाद की कितनी किस्में हैं। किस्में भी कह सकते हैं या हम इसकी सूरतें भी कह सकते हैं। तो इसकी जो है दो सूरतें होती हैं, ये दो किस्में होती हैं, जिसमें सल्बी सनत तज़ाद सल्बी और सनत तज़ाद ईजाबी जो है उसको कहते हैं। तो इसका दुरुस्त जवाब हो गया दो। दूसरा सवाल है कि सनत मुबालगा की कितनी किस्में हैं या सूरतें हैं। तो इसका दुरुस्त जवाब है 3। और वो कौन कौन सी हैं उसमें जो है वो तबलीग, गलू और इग़राक़ जो है वो शामिल हैं। तीसरा सवाल देखिएगा कि किनाया में अगर वास्ते ज़्यादा ना हों मगर पोशीदगी हो, किनाया की कौन सी किस्म होगी। तो इसका जो दुरुस्त जवाब होगा वो होगा रम्ज़, और ये किनाया की ही किस्म है या सूरतें हम उस कह सकते हैं। नंबर 4 पे सवाल है कि दर्ज झैल में से किनाया की किस्म कौन सी है। अब देखें, पहले ऑप्शन पे मौजूद है तबलीग, फिर है गुलू और इग़राक़, और चौथे पे है तारीज़, और यही इसका दुरुस्त जवाब है। ये किनाया की एक सूरत है, किनाया की एक किस्म है। बाकी जो तीनों ऑप्शन में मौजूद है वो मैं आपको बता चुका हूँ कि वो सनत मुबालगा की किस्मों में शामिल है। पाँचवा सवाल है कि ऐसी तशबीह जिसमें हरूफ तशबीह मज़कूर ना हो, तशबीह की कौन सी किस्म कहलाती है। इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है तशबीह मौक़द। छठा सवाल, आसमान में छेद होना, इससे क्या मुराद है। आसमान में छेद होना, इसका जो दुरुस्त जवाब है वो होगा बहुत ज़्यादा बारिश का होना जो है इसका दुरुस्त जवाब है। सातवां सवाल, दिल्ली कॉलेज में ज़रिए तालीम कौन सी ज़बान थी। इसका दुरुस्त जवाब उर्दू। आठवां सवाल है कि ये इतनी बार छपी है कि सब इशातों का गोशवारा तैयार करना मुश्किल है। ये कौल है रशीद हसन ख़ान ने ये अल्फाज किस किताब के बारे में कहे। इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है फसाने अजायब। नामा सवाल देखें कि 6 रंगीन दरवाज़े मुनीर नियाज़ी के मजमूए का तारुफ किसने लिखा। ये उनका शेरी मजमूआ है और इसका जो तारुफ है वो लिखा है अहमद नदीम कासमी ने। 10वां सवाल देखिएगा कि कुलियात मुनीर पहली बार कब शाया हुई। तो इसका दुरुस्त जवाब है 1987। 11वां सवाल है, फराज की कुलियात में कितने मजमूए शामिल हैं। इसका दुरुस्त जवाब होगा 13। उनके कुलियात में 13 मजमूए जो हैं वो शामिल हैं। 12वां सवाल है कि शहर सुखन आरास्ता है फराज की कुलियात कब शाया हुई। इसका दुरुस्त जवाब है 2004। 13वां सवाल, उर्दू नसर में मज़ा निगारी का सियासी और समाजी पस मंज़र किसकी किताब है। इसका दुरुस्त जवाब है डॉक्टर रऊफ़ पारेख। 14वां सवाल देखिए कि तीसरी दुनिया का अफसाना किसकी किताब है। इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है मिर्ज़ा हामिद बेग। 15वां सवाल, किताब शनासी किसकी किताब है। इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है ज़ोए अंसारी। ज़ोए अंसारी से मुराद है ज़िल हसनैन अंसारी जो इनका असल नाम है। 16वां सवाल देखिए कि अदबियात सरहद उर्दू अदब किसकी किताब है। इसका दुरुस्त जवाब है फारिग बुखारी। 17वां सवाल, मशरकी बंगाल में उर्दू नसर इसके जो है राइटर कौन है, इसके लिखारी कौन है। इसका दुरुस्त जवाब है सदरुद्दीन। 18वां सवाल, तारीख़ मुमताज़ किसके खतूत का मजमूआ है। और इसका जो सही ऑप्शन होगा, सही जो जवाब होगा वो है वाजिद अली शाह।
19واں سوال، مختلف اخبارات میں کون کولمبس کے فرضی نام سے لکھتے رہے؟ تو کولمبس کے فرضی نام سے چراغ حسن حسرت جو ہیں وہ لکھتے رہے ہیں۔ 20واں سوال دیکھیں کہ محمد یحییٰ تنہا کی کتاب سیر المصنفین کی کتنی جلدیں ہیں؟ اس کا درست جواب ہے 2۔ 21واں سوال، کون سی تنقید ادب پاروں کو ان کے معاشرتی پس منظر میں جانچتی ہے؟ اس کا درست جواب ہے عمرانی تنقید۔ 22واں سوال دیکھیں کہ دلی کا روڑا کی اصطلاح استعمال کی جاتی ہے، یعنی یہ اصطلاح کیوں استعمال کی جاتی ہے، کن معنوں میں استعمال کی جاتی ہے؟ تو اس کا جو درست جواب ہے وہ یہ ہے کہ جو دہلی کی ٹکسالی زبان کا ماہر ہو، دہلی کی زبان کا ماہر ہو تو اس کو کہا جاتا ہے۔ 23واں سوال دیکھیے گا جو کہ اس کتاب میں جو ہے اس کا جواب جو ہے وہ غلط یعنی لگا ہوا ہے غلطی سے، اور وہ سوال یہ ہے کہ رئیس المتغزلین گرامر کی روح سے کیا ہے؟ کتاب کے اندر جو درست جواب لکھا ہوا ہے وہ ہے کنیت، لیکن یہ کنیت نہیں ہے بلکہ اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے لقب۔ 24واں سوال ہے کہ تزک بابری کا اردو ترجمہ کس نے کیا؟ اس کا درست جواب ہے مرزا نصیر الدین حیدر۔ 25واں سوال، مخمس کی شکل میں کسی غزل کے شعر کی تضمین کرنا کہلاتا ہے؟ اس کو کہتے ہیں تخمیس۔ 26واں سوال ہے کہ شعر کی ترتیب کے لیے موزوں الفاظ کا استعمال کیا کہلاتا ہے؟ اور اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے تفص الفاظ۔ 27واں سوال کہ معز حسنہ ڈپٹی نذیر احمد کے خطوط ہیں جو انہوں نے اپنے بیٹے کو لکھے تھے، بتائیے یہ کس نے مرتب کیے، کس نے اس کو ترتیب دیا؟ اور اس کا درست جواب ہے پروفیسر شہباز۔ 28واں سوال دیکھیں کہ کلیم الدین احمد کا اصل نام کیا تھا؟ ان کا جو اصل نام تھا وہ تھا رحیم الدین احمد۔ 29واں سوال، مالک رام کا اصل نام کیا تھا؟ مالک رام کا اصل نام تھا برنیمیہ۔ اور 30واں سوال دیکھیں، ماہر لسانیات شوکت سبزواری کا انتقال کہاں ہوا؟ اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے کراچی۔ 31واں سوال ہے کہ آدمی نے کچا دودھ پیا ہے سے کیا مراد ہے؟ اس کا جو درست جواب ہوگا وہ یہ ہے کہ انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، انسان جو ہے وہ خطا کا پتلا ہے۔ 32واں سوال، آثار الصنادید لکھنے میں کس نے سر سید کی مدد کی؟ اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے امام بخش صہبائی۔ 33واں سوال، نو طرز مرصع کس کے عہد میں لکھی گئی؟ اس کا درست جواب ہے آصف الدولہ کے عہد میں یہ داستان جو ہے وہ لکھی گئی تھی۔ 34واں سوال دیکھیں کہ فورٹ ولیم کالج میں سب سے زیادہ کتابیں کس نے لکھی؟ تو اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے حیدر بخش حیدری۔ 35واں سوال، آگے آگرہ پیچھے لاہور کا مطلب واضح کریں۔ اس کا جو درست جواب ہوگا وہ ہے غلط راستے پر ہونا۔ 36واں سوال دیکھیے کہ انجمن پنجاب کے 10ویں اور آخری مشاعرے کا عنوان کیا تھا؟ اس کا عنوان تھا تہذیب۔ 37واں سوال ہے کہ ہاتھی کے دانت بٹھانا اس سے کیا مراد ہے؟ اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے ناممکن بات کرنا۔ 38واں سوال، آب حیات کے 5 ادوار میں سے میر تقی میر کا ذکر کس دور میں کیا گیا ہے؟ اور اس کا جو ذکر کیا گیا میر تقی میر کا وہ ہے تیسرے دور میں۔ 39واں سوال دیکھیں کہ بارات گلابوں کی ماہیوں پر مبنی کتاب ہے، بتائیے کس کی ہے؟ اس کا درست جواب ہے نثار ترابی۔ 40واں سوال، سر سید احمد خان شخصیت اور فن کس کی کتاب ہے؟ اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے جمیل یوسف۔ کون سی صنف میں، یہ میں 41واں سوال جو ہے وہ پڑھ رہا ہوں، کون سی صنف میں 3 مصروں کے متعدد بند ہوتے ہیں؟ اس کا درست جواب ہے مثلث۔ 42واں سوال، عرفان جاوید کا پہلا افسانوی مجموعہ کون سا ہے؟ اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے کافی ہاؤس۔ 43واں سوال کہ ابن نشاطی کا اصل نام کیا تھا؟ اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے محمد مظہر الدین۔ 44واں سوال دیکھیں کہ پشاور یونیورسٹی کا جریدہ خیابان خالی جگہ ہے، یعنی اس کی نوعیت کیا ہے؟ اور یہ 6 ماہی ہے، یعنی ہر 6 ماہ بعد جو ہے یہ شائع ہوتا ہے۔ 45واں سوال ہمارے پاس ہے کہ اردو کا پہلا مکتوباتی ناول کسے کہا جاتا ہے؟
اس کا درست جواب ہے جویائے حق۔ 46واں سوال دیکھیے کہ اردو کا پہلا ہم جنس پرستی پر لکھا جانے والا افسانہ کون سا ہے؟ اس کا درست جواب ہے لحاف۔ عصمت چغتائی اس کی رائٹر ہیں۔ 47واں سوال دیکھیں گے، اردو میں باقاعدہ تحقیق کا آغاز کس نے کیا؟ تو اس کا درست جواب ہے سر سید احمد خان۔ 48واں سوال دیکھیں کہ ماضی، حال اور مستقبل کے حوالے سے کسی سوچ کو ساتھ لے کر آگے بڑھنا کیا کہلاتا ہے؟ اس کا درست جواب ہے شعور کی رو۔ 49واں سوال جو ہے وہ ہمارے پاس ہے، ایک قول ہے کہ پریم چند سے ہم کچھ بھی نہیں سیکھ سکتے، یہ کس کا قول ہے؟ تو یہ ہے منٹو کا قول ہے۔ اور 50واں اور اس مشق کا آخری سوال جو ہے وہ دیکھیں کہ وہ بھی ایک قول ہی ہے، جوش کو مرنے سے پہلے مر جانا چاہیے تھا، جوش کی وفات پر یہ کس نے کہا؟ اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے حفیظ جالندھری۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو بھی آپ کے لیے معلوماتی رہی ہوگی، اور اس وقت تک چینل پر یہ سارے اردو کی مشق نمبر 11 سے لے کر 15 تک، یعنی 5 مشقیں جو ہیں، جو کہ سارے اردو کے دوسرے ایڈیشن میں نے شامل کی تھی، وہ اس چینل پر موجود ہیں۔ تو ویڈیو کو جو ہے اگر آپ کو پسند آئی ہے تو لائک ضرور کیا کریں، اور کمنٹ کی صورت میں اپنی رائے کا اظہار بھی کیا کریں، اور آئندہ انشاءاللہ مزید جو ہے اس سے بھی بہتر یہ سلسلہ جاری رہے گا، اور اس سے بھی بہتر جو ہے انشاءاللہ ویڈیوز اس چینل پر آپ کو دیکھنے کو ملیں گی۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ اس چینل سے جڑے رہیں گے۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔